أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين آپ کہہ دیجئے میری راہ یہی ہے میں اور میرے متبعین اللہ کی طرف بلا رہے ہیں پورے یقین اور اعتماد کے ساتھ اور اللہ پاک ہے اور میں مشرکوں میں نہیں وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم وما يلقاها الا الذين صبروا وما يلقاها الا ذو حظ عظيم اور اس سے زیادہ اچھی بات والا کون ہے جو اللہ کی طرف بلائے اور نیک کام کرے اور کہے کہ میں یقیناً مسلمانوں میں سے ہوں نیکی اور بدی برابر نہیں ہوتی برائی کو بھلائی سے دفع کرو پھر وہی جس کے اور تمہارے درمیان دشمنی ہے ایسا ہو جائے گا جیسے دلی دوست اور یہ بات انہی کو نصیب ہوتی ہے جو صبر کرتے ہیں اور اسے سوائے بڑے نصیب والوں کے کوئی نہیں پا سکتا رحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا سورة الفرقان کی ایک آیت جو بھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے کہا کہ آپ کافروں کی بات نہ مانیے اور اس قرآن کے ذریعے سے کافروں کے ساتھ جہاد کبیر کیجئے بڑا جہاد کیجئے قرآن مجید ایک انقلابی کتاب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کتاب کو انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل کیا ہے اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ کی ابتدائی آیتوں میں فرمایا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدل للمتقین یہ کتاب کتاب ہدایت ہے اس کتاب کی سب سے بڑی خصوصیت اس کتاب کا سب سے بڑا معجزہ اور اس کتاب کا سب سے بڑا امتیاز یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر ہدایت کے سارے اسباب رکھ دیے ہیں یہ کتاب کتاب ہادی ہے یہ رہنما کتاب ہے یہ کتاب رہبر ہے اس کی ایک ایک آیت کے اندر وہ انقلابی تاثیر اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے کہ زندگیوں میں انقلاب آ جائے اس کی ایک ایک آیت اس کا ایک ایک لفظ اور اس کے ایک ایک حرف کے اندر ہدایت کی یہ خصوصیت
اس طرح پائی جاتی ہے کہ زندگیاں بدل کے رہ جاتی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مکی میں جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرکین کی مختلف طرح کی سازشوں کا سامنا تھا، مشرکین مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے اصحاب رضوان اللہ علیہ مجمعین کو ستانے، پریشان کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑے ہوئے تھے۔ ہر طرح کا اسلوب آزمائے جا رہے تھے، ہر طرح کی سازش کیے جا رہے تھے، ہر طرح کی مکاری کیے جا رہے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی ان تمام تر سازشوں، تمام تر مکاریوں، تمام تر عیاریوں کا ایک ہی جواب دیا، کہا کہ وہ ہے قرآن مجید، کہا فلا تطع الكافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا۔ اے پیغمبر، مشرکین مکہ کی تمام تر سازشوں کا آپ کے پاس ایک ہی جواب ہے، ان کے تمام تر ہتھیاروں کا آپ کے پاس ایک ہی ہتھیار ہے اور وہ ہے قرآن مجید، وجاہدہم بہ جہادا کبیرا، اس قرآن کو لے کر آپ ان کے ساتھ جہاد کبیر کیجئے۔ قرآن مجید کا جہاد، جسے دوسرے الفاظ میں دعوت کہہ سکتے ہیں، تبلیغ کہہ سکتے ہیں، قرآن مجید نے اس کو جہاد کبیر قرار دیا ہے، اس لیے کہ یہ زندگیوں میں انقلاب لانے والا جہاد ہے، زندگیوں کو بدل کر رکھ دینے والا جہاد ہے، اور انسانوں کو کفر کی دلدل سے نکال کر ایمان کے دائرے میں لانے والا جہاد ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، آپ کی سیرت طیبہ اور بعد کے ادوار کے واقعات پڑھنے سے ہمیں معلوم ہوتا ہے، اس کتاب کا حیرت انگیز انقلاب، اس کی یہ جو خصوصیت ہے، اس کی ایک ایک آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہدایت کی ایسی خصوصیت رکھی ہے کہ ایک ایک آیت زندگیوں کو بدل کے رکھ دیتی ہے، ایک ایک آیت انسانوں کی ہدایت کا سبب بن جاتی ہے، ایک ایک آیت کو سننے سے ایمان کا نور لوگوں کے دلوں میں داخل ہو جاتا ہے۔ میں ماضی کے حوالے سے اور زمانے حال کے حوالے سے اسی سلسلے میں کچھ واقعات بطور نمونہ پیش کرنے جا رہا ہوں۔ وہ ایسے واقعات تو انگنت ہیں، بے شمار ہیں، لا تعداد ہیں، لیکن بطور نمونہ کچھ واقعات کہ اس کتاب کی ایک ایک آیت کیسی حیرت انگیز تاثیر اپنے اندر رکھتی ہے۔ طفیل بن عمر دوسی، جو کہ بہت بڑے شاعر تھے، عرب میں جانے مانے شاعر تھے، مکے کے باہر قبیلے دوس سے ان کا تعلق تھا۔ جب وہ مکے ایک مرتبہ مکہ آئے اور حالات ایسے تھے کہ مشرکین مکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو پھیلتے دیکھ کر بہت پریشان تھے، قرآن مجید کا حیرت انگیز انقلاب، اس کے دسیوں نمونے، سینکڑوں نمونے وہ دن بدن دیکھ رہے تھے۔ ایسے میں جب طفیل بن عمر دوسی مکہ آئے، بیت اللہ کی زیارت کے لیے جب طفیل مکہ آئے، مشرکین مکہ نے انہیں گھیر لیا، گھیر کر یہ کہنے لگے، طفیل، ہمارے یہاں ایک جادوگر پیدا ہو گیا ہے، ہمارے یہاں ایک جادوگر پیدا ہوا ہے، اس کا نام محمد ہے، اس کی باتوں نے اچھے اچھوں کو گھائل کر دیا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم پر بھی اس کا جادو اثر نہ کر جائے، اس لیے طفیل ہماری نصیحت ہے کہ اس سے ہوشیار رہنا، اس کی باتوں کو نہ سننا، اور وہ ایک کتاب پڑھتا ہے، اس کتاب کی تلاوت کو بھی نہ سننا۔ طفیل کہتے ہیں کہ میں نے مشرکین مکہ کی باتوں کو سن کر بیت اللہ میں داخل ہونے سے پہلے اپنے کانوں میں روئی رکھ لی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت کی آواز کہیں نہ چاہتے ہوئے بھی کانوں میں پڑ نہ جائے۔ کہتے ہیں کانوں میں روئی رکھ لیا اور بیت اللہ میں داخل ہوا، دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے عبادت کر رہے ہیں۔ آپ کو دیکھنے کے بعد مجھے ایسے لگا کہ یہ چہرہ کسی جھوٹے کا چہرہ ہو نہیں سکتا، اور پھر میرے دل نے خود مجھے ملامت کی کہ میں ایک سمجھدار انسان ہوں، حق اور باطل میں تمیز کر سکتا ہوں، سچ اور جھوٹ میں تمیز کر سکتا ہوں، یہ میں نے کیا ہے کہ کسی کی باتوں کو سن کر اپنے کانوں میں روئی رکھ لی، دوسروں کی باتوں کو سن کر خود کو بہرا کر لینا اچھی بات نہیں، دوسروں کی باتوں کو سن کر خود کو اندھا کر لینا اچھی بات نہیں، چلو سن کے دیکھتے ہیں کہ آخر یہ ان شخص کیا بات کہتا ہے، اس کی دعوت کیا ہے، اس کا پیغام کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بیت اللہ میں عبادت سے فارغ ہوئے اور آپ واپس اپنے گھر جانے لگے، طفیل پیچھے پیچھے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کر کے کہا کہ آپ کون ہیں اور آپ کی دعوت کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدعو جب بھی آپ کی بات سننا چاہتا،
آپ کوئی لمبی چوڑی تقریر نہ کرتے، آپ کا معمول تھا آپ اسے ڈائریکٹ قرآن مجید کی تلاوت سنایا کرتے تھے، کیونکہ آپ کا مشن یہی تھا، آپ کا مقصد یہی تھا۔ هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ، یتلو علیہم آیاتہ، آپ کی ڈیوٹی اور آپ کی ذمہ داری تھی اللہ کے بندوں کو اللہ کی آیتیں پڑھ کے سنانا، اللہ کے بندوں کے سامنے کتاب الہی کی تلاوت کرنا۔ تو فیل کی درخواست پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی تلاوت کی، قرآن مجید پڑھنے لگے۔ قرآن مجید پہلی ہی تلاوت کو سن کر اس قدر متاثر ہوئے اور تلاوت نے طفیل کے دل پر اتنا گہرا اثر چھوڑا، اسی مجلس میں مشرب اسلام ہو گئے۔ عرب کے مشہور شاعر، فصاحت بلاغت کے اعلیٰ ترین معیار پر فائز تھے وہ خود، اور وہ جانتے تھے انسانی کلام کیا ہوتا ہے، انسانی کلام کے کمالات کیا ہوتے ہیں۔ انہوں نے قرآن مجید کے اندر وہ حیرت انگیز کمالات دیکھے جو انسان کے مقدور اور انسانی استطاعت سے بالکل برتر تھے۔ انہیں یقین ہو گیا یہ کتاب الہی ہے، فوراً اسی وقت مشرب اسلام ہو گئے۔ ایسے دسیوں واقعات آپ کو ملیں گے۔ یہ جبیر ابن مطعم ہے، مطعم بن عدی کے فرزند، وہ اپنی ہدایت اور اپنے قبول اسلام کا سبب بتاتے ہوئے کہتے ہیں کہ مدنی زندگی میں جبکہ ابھی میں مشرب اسلام نہیں ہوا تھا، ایمان نہیں لایا تھا، مدینہ گیا ہوا تھا کہ مغرب کی نماز کا وقت تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو نماز پڑھا رہے تھے۔ مغرب کی نماز میں آپ سورہ طور کی تلاوت کر رہے تھے۔ وہ کہتے ہیں میں کافر تھا، میں قرآن کی تلاوت کو سن رہا تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ہو رہی تھی۔ جبیر فرماتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ طور کی تلاوت کرتے ہوئے اس آیت پہ پہنچے کہ ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، کیا یہ لوگ بغیر خالق کے پیدا ہو گئے ہیں یا انہوں نے اپنے آپ کو پیدا کر لیا ہے؟ جبیر ابن مطعم کہتے ہیں اللہ کی قسم یہ آیت جب میں نے سنی، اس آیت نے میرے دل پہ اتنا گہرا اثر چھوڑا کہ کاد قلبی یطیر، مجھے ایسا لگا کہ اس سوال پر میرا دل اڑا جا رہا ہے۔ اس آیت نے اور اس سوال نے میرے دل کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا، مجھے سوچنے اور غور کرنے پہ آمادہ کر دیا۔ ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، یہ بغیر کسی خالق کے پیدا ہو گئے ہیں یا انہوں نے اپنے آپ کو پیدا کر لیا ہے؟ مشرب اسلام ہو گئے، اس نے ایمان لا لیے، مسلمان ہو گئے۔ عہد نبوی کو اگر آپ پڑھتے ہیں دسیوں سینکڑوں واقعات ایسے ملیں گے۔ اور سبحان اللہ، قرآنی آیات سے پیدا ہونے والا یہ انقلاب انسانی زندگیوں میں، اس کا سلسلہ عہد نبوی سے لے کر پچھلی 1400 سالہ تاریخ میں جاری رہا، آج بھی جاری ہے، اور اللہ کی قسم قیامت تک جاری رہے گا۔ میں زمانے حال کے حوالے سے کچھ واقعات آپ کے سامنے پیش کروں۔ محمد اسد کا نام ساری دنیا جانتی ہے، بہت بڑے انگریز مصنف تھے، بہت بڑے انگریز مفکر تھے، مشرب اسلام ہوئے، جو ڈاکٹر اسد کے نام سے، ڈاکٹر محمد اسد کے نام سے علمی دنیا میں جانے جاتے ہیں۔ انہوں نے اسلام قبول کیا، اور اسلام قبول کر کے انہوں نے اپنی ہدایت، اپنی اسلام کی جانب، ان کا جو سفر تھا کفر سے اسلام کی جانب، اس کو انہوں نے کتابی شکل میں لکھا ہے انگریزی زبان میں، اور ان کی کتاب جو دنیا کے ہر ملک میں دستیاب ہے، اس کا نام ہے انگریزی زبان میں روڈ ٹو مکہ کے نام سے انہوں نے کتاب لکھی، جس کا ترجمہ عربی زبان میں الطریق الی مکہ کے نام سے ہوا ہے، اور اردو زبان میں طوفان سے ساحل تک کے نام سے اس کا ترجمہ ہوا ہے، اور یہ کتاب تقریباً ہر جگہ دستیاب ہے۔ محمد اسد نے اپنے قبول اسلام کی داستان لکھی ہے کہ میں کیوں مشرب اسلام ہوا اور میں کیوں اسلام قبول کیا۔ وہ لکھتے ہیں کہ جو واقعات میری ہدایت کا سبب بنے، ان میں سے ایک واقعہ یہ بھی تھا۔ وہ لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں یورپ کے کسی ملک میں سفر کر رہا تھا، ٹرین سے سفر کر رہا تھا، میری بوگی میں میرے ساتھ بہت سارے انگریز بیٹھے ہوئے تھے۔ محمد اسد کہتے ہیں میں نے سب کے چہروں کو پڑھنا شروع کیا۔ محمد اسد لکھتے ہیں کہ سب کے چہروں کو جب میں پڑھنے لگا، ہر ایک چہرے پہ مجھے اضطراب، بے چینی، بے اطمینانی نظر آنے لگی۔ مجھے یوں لگا کہ ان میں سے ہر انسان بہت مضطرب ہے، اس کی زندگی پریشان ہے، اور اس کی زندگی مسائل میں گھری ہوئی ہے۔ محمد اسد کہتے ہیں میں ایک کافر تھا،
ابھی ایمان کے نور سے میں ایمان کے نور سے فیضیاب نہیں ہوا تھا. میں سوچنے لگا غور کرنے لگا کہ آخر یہ جو یورپ کے لوگ ہیں, یورپ کے جو لوگ ہیں, ان کو آخر کس چیز کی کمی ہے؟ انہیں ہر چیز میسر ہے, خوشحال زندگی میسر ہے, دولت میسر ہے, عورت میسر ہے, بنگلے میسر ہیں, گاڑیاں میسر ہیں, خوشنما مناظر صبح و شام ان کے سامنے ہوتے ہیں. محمد اسد کہتے ہیں میں نے سب کے چہروں پہ جو ہے بے چینی دیکھی, بے اطمینانی دیکھی, ہر ایک کی زندگی میں مجھے اضطراب نظر آیا. بھائیوں, چہروں کا پڑھنا بھی ایک فن ہوتا ہے, چہروں کا پڑھنا بھی ایک فن ہوتا ہے. خوشی کا, غمی کا, اداسی کا باب ہوتا ہے, خوشی کا, غمی کا, اداسی کا باب ہوتا ہے, ہر ایک چہرہ مکمل کتاب ہوتا ہے. محمد اسد کہتے ہیں کہ میں سوچنے لگا کہ آخر یہ یورپ کے جو انگریز ہیں کس چیز کی کمی ہے ان کی زندگیوں میں, کون سی چیز انہیں پریشان کیے ہوئے ہے, سکون ان کی زندگی میں مفقود کیوں ہے, اطمینان سے یہ لوگ محروم کیوں ہیں, حالانکہ مادی اعتبار سے بہت ہی اعلیٰ معیار کی زندگی یہ لوگ گزار رہے ہیں. محمد اسد کہتے ہیں سفر بھر میں سوچتا رہا, سفر بھر میں اس سوال کا جواب تلاش کرتا رہا, سفر ختم ہو گیا مگر مجھے میرے سوال کا جواب نہیں ملا. فرماتے ہیں جب سفر ختم ہوا میرا, سفر ختم ہو کے میں اپنے گھر میں داخل ہوا, تو گھر میں داخل ہونے پر میری میز پہ قرآن مجید کا ایک نسخہ کھلا ہوا پایا. قرآن مجید کا مطالعہ ان دنوں وہ کر رہے تھے. وہ کہتے ہیں گھر میں داخل ہوا, قرآن مجید کا کھلا ہوا نسخہ میں نے رکھا دیکھا, اور سب سے پہلے جس آیت پہ نظر پڑھی مجھے یوں لگا کہ مجھے جس جواب کی جستجو تھی اور جس جواب کی تلاش تھی گویا قرآن مجید نے مجھے وہ جواب دے دیا ہے. محمد اسد کہتے ہیں میری نظر سب سے پہلے اس وقت قرآن مجید کی جس آیت پہ پڑی وہ آیت تھی الہاکم التکاثر, الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. اے انسانوں, ہرس و حوث نے, لالچ نے, مادہ پرستی نے اور دنیاوی دنیا کے سلسلے میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کے جذبے نے تمہیں آخرت سے غفلت میں مبتلا کر رکھا ہے, اور یہ غفلت تمہاری آنکھوں پر, غفلت کے پردے اس وقت تک پڑے رہتے ہیں کہ جب تک موت کا سامنا نہ ہو جائے. الہاکم التکاثر. محمد اسد کہتے ہیں یہ آیت جیسے ہی میں نے پڑھی مجھے یوں لگا کہ یہ آیت یورپ کے مریضوں اور یورپ کے بیماروں کے حقیقی مرض کی تشخیص کر رہی ہے, اور مجھے احساس ہوا کہ واقعتاً یورپ کا حقیقی مرض مادہ پرستی ہے, یورپ کا حقیقی مرض دنیا کی محبت ہے. انہیں دنیا خوب حاصل ہے لیکن دنیا ایک ایسی چیز ہے کہ آدمی جس قدر حاصل کرتا ہے دنیا کو, آخرت سے غافل ہو کر یہ انسان کو اسی قدر مضطرب کرتی ہے, بے چین کرتی ہے. ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کا جذبہ انسان کی زندگی سے سکون کو اس قدر ختم کر دیتا ہے کہ انسانی زندگی مسترب ہو جاتی ہے, مسائل کا شکار ہو کے رہ جاتی ہے. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو کان لابن آدم وادیان من ذہب, لو کان لابن آدم وادیان من ذہب لابتغا ثالثا, اگر ابن آدم کو سونے سے بھری ہوئی دو وادیاں دے دی جائیں تب بھی وہ اس پہ بس نہیں کرے گا, تیسری وادی کی تلاش اور جستجو میں لگ جائے گا. آخرت سے غافل ہو کر انسان دنیا کمائے, وہ جس قدر کماتا جاتا ہے اسی قدر اس کی زندگی بے چین ہوتی جاتی ہے, اسی قدر اس کی زندگی بے اطمینانی سے دو چار ہوتی ہے, اسی قدر اس کی زندگی میں ٹینشن آتے ہیں, سکون غارت ہو جاتا ہے, اور دنیا کمانا حقیقت میں اپنے سکون کو ضائع کرنے کے مانند ہوتا ہے. محمد اسد نے کہتے ہیں مجھے یقین ہو گیا کہ قرآن میں جس جواب کی جستجو میں تھا قرآن مجید کی آیت, اس آیت نے مجھے وہ جواب دے دیا, اور یورپ کے مریضوں اور یورپ کے بیماروں کے حقیقی مرض کی تشخیص کر دی کہ مادہ پرستی ان کا حقیقی مرض ہے. قرآن مجید نے بھی دوسرے مقام پہ کہا یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا, سورۃ الروم, روم جو اہل کتاب کا مرکز تھا اسی سورۃ الروم میں اللہ تعالیٰ نے کہا یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وہم عن الاخرت ہم غافلون, یہ دنیاوی زندگی کے ظاہر کو جانتے ہیں اور آخرت سے یہ لوگ غافل ہیں. محمد اسد نے لکھا ہے کہ یہ واقعہ میری ہدایت کا اہم ترین سبب بنا, اور میں ان جیسے کئی واقعات کا ایک سلسلہ تھا کہ جن سے میں مشرف اسلام ہوا اور اسلام کی نعمت مجھے ملی. اسی سلسلے کی ایک اور کھڑی, اسی سلسلے کا ایک اور واقعہ, قرآن مجید کی آیتوں سے زندگی میں جو انقلاب پیدا ہوتا ہے اس کا ایک اور انمول واقعہ,
علامہ محمد رشید رضا جو کہ مصر کے جانے مانے عالم گزرے ہیں، ان کی مایا ناز تصنیف ہے تفسیر المنار۔ تفسیر المنار میں سورہ یونس کی تفسیر کے ضمن میں علامہ رشید رضا رحمہ اللہ نے ایک انگریز ملاح کا واقعہ ذکر کیا ہے جن کا نام وہ مسٹر عبداللہ براؤن ذکر کرتے ہیں۔ یہ انگریز ملاح تھے، بحری جہاز ان کا انگلستان اور ہندوستان کے درمیان چلا کرتا تھا، سمندر میں ان کی زندگی کئی سال ان کی زندگی کے سمندر میں گزرے تھے۔ سمندر کے حقائق، سمندر میں پیدا ہونے والے حالات، سمندر میں پیش آنے والے حادثات، سمندری مناظر سے خوب واقف تھے۔ علامہ رشید رضا نے مسٹر عبداللہ براؤن کے قبول اسلام کا واقعہ ذکر کیا ہے۔ وہ کہ مسٹر عبداللہ براؤن قرآن مجید ان کے مطالعے میں تھا، ان کی نظروں سے سورہ یونس کی آیت گزری کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا حتی اذا کنتم فی الفلک وجرین بهم بریح طیبہ وفرحوا بها جاءتها ریح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا انهم محیط بهم دعوا اللہ مخلصین له الدین۔ اللہ تعالی اس آیت میں انسانوں سے خطاب کر کے کہہ رہا ہے، اے انسانوں، یاد کرو اس وقت کو جبکہ تم سمندری سفر کر رہے ہوتے ہو، کشتیوں پہ سوار ہو کر جاتے ہو، وَجَرَيْنَ بِهِمْ بِرِيحٍ طَيِّبَةٍ، اور یہ کشتیاں تمہیں سمندروں میں لے کر اطمینان سے چلنے لگتی ہیں، ماحول اور حالات سازگار رہتے ہیں، موسم بالکل پرکیف رہتا ہے، فضا پرکیف رہتی ہے، سمندر پرسکون رہتا ہے، اور تم بڑے اطمینان کے ساتھ سفر کرنے لگتے ہو۔ وَجَرَيْنَ بِهِمْ بِرِيحٍ طَيِّبَةٍ وَفَرِحُوا بِهَا، اور تم جو ہے اس خوشنما منظر پر، یہ حسین منظر، یہ پرسکون سمندر اور سمندر کی یہ پرسکون موجیں جنہیں تم دیکھ کر ایک طرح سے لطف اندوز ہوتے ہو، خوشی حاصل کرتے ہو۔ قرآن کہتا ہے جاءتها ریح عاصف، اچانک یہ ہوتا ہے آندھی چلتی ہے، موسم بدلتا ہے، ماحول بدلتا ہے، سمندر کا منظر بدلتا ہے، یہ آندھی بڑی بڑی موجیں اٹھاتی ہیں اور تمہارا سفینہ چاروں طرف سے موجوں میں گھر جاتا ہے، اور ہر موج ایسی جان لیوا ثابت ہوتی ہے کہ نہیں معلوم کہ کون سی موج ہلاکت خیز ثابت ہو۔ تمہارا سفینہ چاروں طرف سے موجوں کی زد میں گھر جاتا ہے تو تم اس وقت اس قدر بے چین ہو جاتے ہو، اس قدر پریشان ہو جاتے ہو کہ اپنے سارے خداؤں کو بھول کر ایک اللہ کو پکارنے لگتے ہو۔ مسٹر عبداللہ براؤن، قبول اسلام کے بعد ان کا نام مسٹر عبداللہ براؤن پڑھا تھا، وہ لکھتے ہیں کہ یہ آیت جب میں نے پڑھی تو سمندر کی جو منظر کشی کی گئی ہے، واقعتاً یہ وہی شخص یہ منظر کشی کر سکتا ہے جس نے سمندری سفر بارہا کیے ہو اور اس کے سامنے یہ منظر رہا ہو۔ اسی طرح مسٹر عبداللہ براؤن کی نظر سے سورہ نور کی وہ آیت بھی گزری جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمندر کی پے در پے موجوں کا ذکر کیا، او کظلمات فی بحر اللجی یغشاہ موج من فوقہ سحاب ظلمات بعضها فوق بعض اذا اخرج يده لم يكد يراها، کہ کافروں کے اعمال کی مثال دیتے ہوئے، کافر کے عقیدے کی تاریکی کی مثال دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کافر کے اعمال کی مثال، کافر کے عقیدے کی تاریکی کی مثال، کظلمات ان تاریکیوں کی سی ہے جو گہرے سمندر میں ہوتی ہیں، جس سمندر میں ایک بعد دیگر موجیں ڈانپی ہوئی رہتی ہیں، پیدر پہ موجیں ہوتی ہیں اور ایسی تاریکی ہوتی ہے، ایک تو سمندر کی گہرائی کی تاریکی اور دوسرے موج در موج کی تاریکی اور ایک تو رات کی تاریکی، ایسی تاریکی میں اگر کوئی مسافر خود اپنا ہاتھ دیکھنا چاہے اسے اس کا ہاتھ خود نظر نہیں آتا۔ مسٹر عبداللہ براؤن کا کہنا ہے یہ سب آیتیں جب میں نے پڑھی قرآن مجید کے مطالعے کے دوران میں سمجھا کہ محمد نے گویا اپنی زندگی میں بہت سارے سمندری اسفار کیے ہوں گے، سمندری سفر کیے ہوں گے، اور محمد کے سامنے ایسے مناظر آئے ہوں گے اور آنکھوں دیکھے منظر کشی محمد نے قرآن میں کی ہوگی۔ اس لیے کہ وہ کہتے ہیں کہ ناممکن ہے کہ جس شخص نے سمندری سفر نہ کیا ہو وہ ایسی منظر کشی کر سکے، وہ یہی سمجھتے رہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سمندری سفر کیا ہوگا اور آپ کے سامنے منظر آئے ہوں گے اور ان کی منظر کشی آپ نے ان الفاظ میں کی ہوگی۔
لیکن جب وہ اپنے ایک سفر میں بامبے آئے تو بامبے میں ان کے ایک مسلمان دوست سے ملاقات ہوئی. انہوں نے اپنے اس مسلمان دوست سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھا, معلوم کیا, تو انہیں معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں کبھی سمندری سفر نہیں کیا, کبھی زندگی میں ایک مرتبہ بھی ہمارے نبی نے سمندری سفر نہیں کیا. اپنے اس مسلمان دوست کی زبانی اس حقیقت کو سننے کے بعد مسٹر عبداللہ براؤن کہتے ہیں, مجھے یقین ہو گیا کہ اگر محمد نے زندگی میں کبھی سفر نہیں کیا ہے اور اس کے باوجود یہ قرآن میں یہ تصویر کشی اور یہ منظر کشی ہمیں ملتی ہے, مجھے یقین ہو گیا کہ اللہ کی قسم یہ قرآن اللہ ہی کا کلام ہے. ناممکن ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن سے زندگی میں کبھی ایک مرتبہ بھی سمندری سفر نہ ہوا ہو وہ سمندر کے ان حالات کو بیان کریں, وہ بن دیکھا ہوا شخص نہ دیکھا ہوا شخص ناممکن ہے کہ ان حالات کی منظر کشی کر سکے, ان اس موسم کی منظر کشی کر سکے. یہ واقعہ, یہ بات ان کی ہدایت کا ذریعہ بن گئی. علامہ رشید رضا نے لکھا ہے کہ خود میری ملاقات بھی مسٹر عبداللہ براؤن سے ہے, میں باقاعدہ ملا ہوں. اور علامہ رشید رضا لکھتے ہیں کہ ایمان لانے کے بعد سمندری سفر کے دوران مسٹر عبداللہ براؤن نمازیں پڑھتے تھے, اتنی اطمینان کی نماز اور ایسی خشوع خضوع والی نماز پڑھتے تھے کہ ان کی نماز کی حالت کو دیکھ کر ہمیں رشک آیا کرتا تھا. تو بھائیو, قرآن مجید کی ایک ایک آیت اپنے اندر ایسے انقلابی تاثیر رکھتی ہے. ایک اور شخصیت کا نام آپ نے سنا ہوگا, ڈاکٹر ضیاء الرحمن اعظمی عمری مدنی حفظہ اللہ, جو اس وقت اسلامک یونیورسٹی مدینہ منورہ کے بہت بڑے پروفیسر ہیں اور علم حدیث میں دنیا کے جانے مانے پروفیسروں میں سے ایک ہیں. ڈاکٹر ضیاء الرحمن اعظمی ہندوستان میں یو پی کے ایک برہمن گھرانے میں ان کی ولادت ہوئی تھی. برہمن ماں باپ کو پیدا ہوئے تھے, انہوں نے اپنے قبول اسلام کی داستان لکھی ہے. ان کا مضمون ہے گنگا سے زمزم تک, اس نام سے انہوں نے اپنا مضمون لکھا ہے گنگا سے زمزم تک. اور اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ میں کیسے مشرب اسلام ہوا. وہ لکھتے ہیں قرآن مجید کی ایک آیت ہے جس نے میری دل کی دنیا کو بدل کے رکھ دیا. انہوں نے لکھا ہے, میرے ایک مسلمان دوست تھے, وہ ایک مرتبہ مجھے مسجد لے کر چلے گئے. میں ہندو تھا, برہمن تھا, مسجد لے کر چلے گئے. مغرب بعد مسجد میں قرآن مجید کی تفسیر کا درس ہوا کرتا تھا, اور اس دن جس دن مجھے مسجد لے جایا گیا اس دن سورۃ العنکبوت کی ایک آیت کی تفسیر ہو رہی تھی کہ مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت اتخذت بیتا وان اوہن البیوت لبیت العنکبوت, کہ جن لوگوں نے بھی اللہ کو چھوڑ کر اور کارساز بنا لیے, اللہ کو چھوڑ کر اولیاء بنا لیے, اللہ کو چھوڑ کر بت بنا لیے, اللہ کو چھوڑ کر مخلوق کو خدا بنا لیا, ان کی مثال اس مکڑی کی سی ہے جو اپنا گھر بناتی ہے, اس مکڑی کی سی ہے جو گھر بناتی ہے. وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ, اور تمام مخلوقات کے گھروں میں سب سے کمزور اور سب سے بودہ گھر جو ہے مکڑی کا گھر ہوتا ہے. مکڑی کے جالے کی کیا حیثیت, مکڑی کا جالہ نہ مکڑی کو موسم کی سختیوں سے بچا سکتا ہے, نہ وہ گرمی سے بچا سکتا ہے, نہ سردی سے بچا سکتا ہے, اور ہمیشہ اس پر خطرہ رہتا ہے, ہمیشہ سب کی نظروں کے سامنے رہتا ہے, نہیں معلوم کہ کب اور کس وقت وہ گھر فنا ہو جائے, غارت ہو جائے. وہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں شرک کی مثال بیان کی کہ شرک کا عقیدہ بھی ایسی ہی ہے, کہ شرک کا عقیدہ, مشرکانہ عقائد انسان کو پناہ نہیں دیتے, انسان کو زندگی کی مشکلات میں ثبات قدمی نہیں دیتے. شرک کا عقیدہ انسان کو حوصلہ نہیں دیتا, ہمت نہیں دیتا. عقیدہ اس کو کہتے ہیں جو انسان کے اندر حوصلہ پیدا کرے, ہمت پیدا کرے, زندگی کی مشکلات کے سامنے اس کو ثابت قدم رکھے. لیکن شرک ایک ایسا عقیدہ ہے کہ اس کی مثال بیت عنکبوت کیسی ہے, خیت عنکبوت کیسی ہے, مکڑی کے جالے کیسی ہے. اور پھر مکڑی کے جالے کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ مکڑی کے جالے میں کوئی بھی چیز جب پھنس جاتی ہے, کوئی بھی مکھی ہو, کوئی بھی کیڑا مکوڑا جب پھنس جاتا ہے, وہ جس قدر ہاتھ پیر مارتا ہے اسی قدر وہ پھنستا جاتا ہے. مشرکانہ عقائد بھی ایسے ہی ہوتے ہیں کہ جو ان مشرکانہ عقائد کی زد میں آ جائے, جو ان مشرکانہ عقائد کی گرفت میں آ جائے, وہ خرافات کی دلدل میں پھنستا جاتا ہے, وہ خرافات کی دلدل میں پھنستا جاتا ہے, وہ افکار و نظریات, غلط قسم کے افکار و نظریات کے دلدل میں پھنستا جاتا ہے.
ڈاکٹر ضیاء الرحمن اعظمی لکھتے ہیں کہ شرک کی جو مثال خیت عنکبوت سے دی گئی، بیت عنکبوت سے دی گئی، مکڑے کے مکڑی کے جالے سے دی گئی، محمد ضیاء الرحمن نے لکھا ہے مجھے ایسے لگا کہ جیسے وہ میرے اپنی حالت کی منظر کشی ہو رہی ہے، میرے اپنے عقیدے کی منظر کشی اس آیت میں ہو رہی ہے، اس آیت نے میرے دل پہ اتنا گہرا اثر ڈالا کہ میں مشرف اسلام ہو گیا۔ او بھائیو، آج یہ جو پہلے اسلام لانے سے پہلے بانکی رام کے نام سے جانے جاتے تھے، آج دنیا ان کو ڈاکٹر ضیاء الرحمن اعظمی عمری مدنی حفظہ اللہ کے نام سے جانتی ہے۔ قرآن مجید کی ایک آیت اللہ کی قسم زندگیوں میں اس طرح انقلاب برپا کر کے رکھ دیتی ہے۔ اور تعجب کی بات تو یہ ہے کہ ایسے لوگ جو قرآن کو سمجھتے نہیں، زبان کو سمجھتے نہیں، عربی زبان سے ناواقف ہیں، اس قرآن کا بہت بڑا معجزہ ہے کہ قرآن ایسوں کو بھی متاثر کر کے رکھ دیتا ہے۔ مدراس میں ایک مرتبہ ایک صاحب سے میری ملاقات ہوئی، ایک مہاجر نو مسلم سے میری ملاقات ہوئی جو ایک زمانے میں تمل فلموں میں اداکاری کیا کرتے تھے، 70 سال کی عمر کے ہیں۔ میں نے ان بزرگ سے ان کی قبول اسلام کی داستان سنی، وہ کہنے لگے کہ میری ہدایت کا ذریعہ قرآن مجید بنا۔ میں نے کہا وہ کیسے؟ کہا کہ اسلام کے داعی اور مبلغ جب میری خدمت میں پہنچے، وہ مجھے سمجھاتے تھے، میرے سامنے لمبی چوڑی تقریریں کرتے تھے، لیکن ان کی تقریروں کا میرے دل پہ اثر نہیں ہوتا تھا، لیکن جب بھی وہ اپنی گفتگو کے دوران قرآن مجید کی آیت تلاوت کرتے تھے تو میری آنکھوں سے بے ساخت آنسو نکل جاتے تھے۔ وہ لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں مجھے خود نہیں معلوم تھا وہ کیا پڑھ رہے ہیں، لیکن جب بھی قرآن مجید کی آیات کی تلاوت میں ان کی زبانی سنتا، بے ساختہ میرا دل پگھل جاتا، میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے، اور مجھے یقین ہو گیا کہ اس قدر دل کو پگھلا دینے والی کتاب واقعتاً یہ اللہ کی کتاب ہوگی، یہ اللہ کی آیتیں ہوں گی جنہیں سمجھے بغیر جن کا اثر میرے دل پہ اتنا ہو رہا ہے، اس لیے میں مشرف اسلام ہو گیا۔ بھائیو، یہ قرآن حیرت انگیز کتاب ہے۔ یہ چند نمونے ہیں جو ماضی کے حوالے سے اور حال کے حوالے سے میں نے آپ کے سامنے پیش کیے، اور قیامت تک یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا۔ یہ کتاب کتاب ہدایت ہے، ہدایت اس کتاب کی اصل خصوصیت ہے، اس کی اصل خوبی ہدایت ہے، اس کا اصل کمال ہدایت ہے، اور اس سے زندگی دلوں کی دنیا بدل کے رہ جاتی ہے، اور قیامت تک نہیں معلوم کہ اور کتنے کتنے انسانوں کی زندگیاں اس قرآن کے ذریعے سے بدلیں گی، اس کی آیتوں کے ذریعے سے بدلے گی۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ کی اس کتاب کو اللہ کے بندوں تک پہنچائیں، غیر مسلمین کو بھی قرآن مجید سنائیں، قرآن مجید کی تلاوت ان کے سامنے کریں، اور اس کا ترجمہ بھی کر دیا کریں، اس کا مختصر سا مفہوم بھی بیان کر دیا کریں۔ جو تلاوت ہم ان کے سامنے کر رہے ہیں، یہ اللہ کی کتاب ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، اور یہ اللہ کے بندوں کے دلوں پر غیر معمولی اثر یہ کتاب جو ہے ڈالتی ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے اس کتاب کو عام کریں، اس کے پیغام کو عام کریں، اس کی دعوت کو عام کریں۔ یہ کتاب ہدایت ہے۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین کہنے والے کو اور سننے والوں کو توفیق عطا فرمائیں کہ ہم اللہ کی اس آخری کتاب قرآن مجید کے پیغام کو اس کے ان پیاسے بندوں تک پہنچائیں، اس کے ان شرک میں مبتلا بھٹکے ہوئے بندوں تک پہنچائیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔